بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ حضرت عبداللہ بن عباس سے مروی ہے کہ آپ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب مکہ مکرمہ سے مدینہ طیبہ تشریف لائے تو یہود کو دیکھا کہ عاشورہ کے دن روزہ رکھتے ہیں، تو آپ نے ان سے پوچھا کہ یہ کیسا دن ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ یہ بہت اچھا دن ہے، اسی دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام اور بنی اسرائیل کو ان کے دشمنوں سے نجات دی تھی اور انہوں نے روزہ رکھا۔ تو اس وقت حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تم سے زیادہ ہم موسیٰ علیہ السلام کو ماننے والے ہیں، تو آپ نے خود بھی روزہ رکھا اور روزے رکھنے کا حکم بھی فرمایا۔ تو حضرت ام المومنین عائشہ صدیقہ فرماتی ہیں کہ رمضان کا مہینہ فرض ہونے سے پہلے عاشورے کے دن روزہ رکھا جاتا تھا۔ جب رمضان نازل ہوا تو حضور نے فرمایا کہ اب جو چاہے عاشورے کا روزہ رکھے اور جو چاہے نہ رکھے۔ تو ان دونوں روایتوں کے علاوہ حضرت امیر المومنین مولا علی فرماتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اگر تم ماہ رمضان کے علاوہ روزہ رکھنا چاہتے ہو تو عاشورے کا روزہ رکھو، جس کا بہت ثواب ہے۔